जा सकती थी कोई और मौजू भी, लेकिन काफ़ी लोगों ने कल फरमाइश की कि नहीं इसी मौजू को जारी रखा जाए, जो चीज़ छूट गई है उसी को बयान करूं। एक सलवात पढ़ें आप हज़रात। तो मैंने भी यही तय किया कि फिर इसी मौजू को कंटिन्यू किया जाए और जो चीज़ें छूट गई और जो मैं अर्ज़ नहीं कर सका आपके सामने, उनको आपके सामने पेश करूं। पहले मिल करके ज़ोर से सलवात पढ़ दीजिए। मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ किया था कि मौला रिलक्टेंट थे और खिलाफत को कबूल नहीं कर रहे थे। आखिर में कराहतन उस खिलाफत को कबूल किया और ख़लीफ़ा बने। फिर वो मुश्किलात कि जो मौला के दरपेश थीं, कुछ का मैंने आपके सामने तज़किरा किया और वो उन्होंने हल भी की। एक बहुत बड़ी मुश्किल जिसको कल नहीं अर्ज़ कर सके आपके सामने, क़त्ल उस्मान की तोहमत थी कि खलीफा सालिस उस्मान को मौला ने कत्ल किया है। ये एक तोहमत थी मौला पर। इसको कैसे ख़त्म किया जा सकता था, मुझे पहले ये बताएं। आप भी अगर अपने को उस सिचुएशन में रखें कि कोई आप पर बार बार इल्ज़ाम लगा रहा हो, झूठा ही इल्ज़ाम है, बिल्कुल झूठा इल्ज़ाम है, लेकिन अगर बार बार एक इल्ज़ाम लगाया जा रहा है तो उसका इलाज क्या है। ये हमने आपको शायद उस दिन बताया था कि आज की दुनिया में ये चीज़ सच होती, हमने कई बार अपनी आँखों से अपने सामने अपने होश में देखी है कि इतनी बार कभी कभी झूठ बोला जाता है कि वो सच लगने लगता है। दुनिया को झूठी बात इतनी बार बताई जाती है, और ख़ास तौर से ये जितनी न्यूज़ एजेंसीज़ हैं, इनका काम ही शायद यही है कि वो झूठ को इतना बोलती हैं कि लोग उसे सच समझने लगते हैं। बहुत सारी झूठी चीज़ें, अभी मैं अपने आँखों से अपने सामने की बातें, बिल्कुल अभी पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊंगा तो लंबी हो जाएगी बात, आप भी जानते हैं। बहरहाल ऐसा ही हो रहा था उस ज़माने में। इतना प्रोपेगेंडा किया गया, इतना झूठ बोला गया कि अब लोगों को यकीन होने लग गया कि शायद अली भी शामिल थे। इसको ख़त्म करने के लिए क्या करते अली, क्या करते मौला? तो मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ किया कि शायद 1/10 ऑफ नहजुल बलागा इसी में है कि बार बार मौला कह रहे हैं कि मुझसे कत्ल उस्मान का कोई ताल्लुक़ नहीं, और बार बार अलग अलग अंदाज में, और ख़त भी लिखे हैं, मुआविया को जवाब में लिखा है कि मुझसे कोई ताल्लुक़ नहीं। और अक्सर ऐसा हुआ कि ख़ुद भी जवाब दिया कि मेरा इससे क्या ताल्लुक़ है। ये चीज़ अक्सर दोहराई। एक चीज़ जो बड़ी खूबसूरत है, नहजुल बलागा के अलग अलग आस्पेक्ट हैं, मैंने इस पर थोड़ा सा काम किया, नहजुल बलागा के मौज़ूआत की फ़हरिस्त बनाई है। देखिए, नहजुल बलागा एक ऐसी किताब है जो कवर टू कवर आप हर बार नहीं पढ़ सकते। रेफरेंस बुक है, कभी कभी इसको सिर्फ रेफर ही करना पड़ता है, बीच की कोई चीज़। मौला ने मसलन मिस्र वालों के बारे में क्या कहा, अब आप ये थोड़ी ना कर सकते कि कवर टू कवर पढ़ के मिस्र के बारे में ढूंढें। अगर थोड़ा बहुत आजकल वैसे ईरान ने काम किया है कि इंडेक्स बना दिया है, वर्ड मिल जाएगा, लेकिन हो सकता है इनडायरेक्ट मीनिंग हो कहीं पर, तो आप उस वर्ड से भी नहीं ढूंढ सकते। तो अब मैंने मौज़ूआत को अलग किया। उस दौरान ये सारी चीज़ें भी निकल के सामने आई। एक बेइंतहा खूबसूरत खुतबा है, और वो खुतबा जो है वो मैं कहता हूँ कि आजकल के ऐसे कॉलेजेस में जहाँ जर्नलिज्म पढ़ाया जाता है वहाँ पढ़ाया जाना चाहिए। इमाम ने शुरू ही किया खुतबा ऐसे कि मैं तुम्हें कत्ल उस्मान का सारा किस्सा, सारा माजरा ऐसे सुनाता हूँ कि इसके बाद तुम्हें लगेगा कि यह चीज़ तुम्हारी नज़रों के सामने हुई है। ये जुमला कह रहा है कि खबर निगार को कैसा होना चाहिए, कैसा सच्चा और सादिक होना चाहिए। और फिर उन्होंने पूरा नक्शा खींचा है और बयान किया है कि मुझसे कोई लेना देना देखो कहीं नहीं था। तो नहजुल बलागा में अलग अलग, मैं कह रहा था, मौज़ूआत है, वाक़ई जर्नलिज्म भी मौजूद है। इसी तरह मौला ने उसका जवाब कि जो ये किया जाता है कि झूठ इतनी बार बोला जाता है कि सच लगने लगे, मौला ने उसके जवाब में भी वही स्ट्रेटजी अपनाई। इतनी बार ये बात कही कि मैं नहीं हूँ, मैं नहीं हूँ, मैं नहीं हूँ, और इतनी जगह पर कही कि लोगों को यकीन होने लगा था कि अली से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ा काम किया उन्होंने। और अब कम अज़ कम आज 1400 साल के बाद बड़े बड़े इल्ज़ाम लगते हैं
مولا پر ابھی بات ہو رہی تھی، ابھی ایک بچے نے بتایا اپنی قوم کے کہ بھائی ہمارے مولا کے بارے میں اہل سنت حضرات یہ کہتے ہیں، فلاں کوئی الزام، میں اس کو ڈسکس نہیں کرنے جا رہا ہوں، یہ الزام اب نہیں لگتا ہے کم از کم، اور میں کہوں گا اس میں مولا پھر کامیاب ہوئے، یہ الزام نہیں لگتا کہ مولا نے عثمان کو قتل کرایا تھا، خلیفہ سوم کو، یہ الزام آپ نے کسی سے نہیں سنا ہوگا، لیکن اگر مولا صفائی نہ دیتے اور بار بار اس بات کو نہ کہتے تو شیور، میں کہہ رہا ہوں فار شیور کہ ان پر یہ الزام لگتا، لیکن الزام اس لیے نہیں لگ پایا کہ انہوں نے اپنے کو سیو کیا، لوگوں کو بتایا، اور لوگوں کا تفہیم اور افہام جو کہا جاتا ہے سمجھا بجھا کر کے کہ نہیں میں تمہیں بتاتا ہوں کہ کیا ہوا تھا اور کلیئر کی یہ بات، تو بہرحال اس سلسلے میں بہت کامیاب رہے۔ ایک اور چیز تھی کہ جو حضرت عثمان کے زمانے میں ہوئی کہ انہوں نے ایسے لوگوں کو گورنر بنا دیا تھا جن کا میں نے تذکرہ کیا کہ مرنے کے بعد کس کے پاس کیا نکلا، اتنا پیسہ ان لوگوں نے کمایا تو خرد برد بہت شروع ہو گئی تھی، بیت المال کو تو اپنی پرسنل پراپرٹی سمجھتے تھے لوگ، جس کو چاہ رہے تھے بانٹ رہے تھے، لے رہے تھے، دے رہے تھے، ان کو، ان عاملوں کو، ان جتنے بھی گورنرز تھے ان کو ہٹایا اور اپنے لائق گورنر لے جا کے وہاں رکھے۔ اس میں جن لوگوں کو ہٹایا بہت ہی زبردست لوگ تھے، عمرو ابن حریث، شبس ابن ربعی، اشعث ابن قیس اور اس طرح کے افراد، ان سب کو ہٹایا اور اب اپنے لائق گورنر، میں اس لیے بولتا ہوں کہ آپ لوگوں کے ذہن میں کچھ نام پڑھیں جی۔ مصر میں جناب قیس ابن سعد ابن عبادہ کو بنایا، 10 مہینے تک مصر کے گورنر رہے، پھر اتنے زیادہ لائق آدمی تھے شاید کہ مولا نے ان کو بلایا کہ مصر سے تم آؤ، مجھے تمہاری ضرورت ہے، تم میری مدد کرو، اور پھر مصر میں بھیجا کس کو؟ جناب محمد ابن ابی بکر کو، حضرت ابو بکر کے بیٹے کو گورنر بنا کے۔ وہ گئے گورنر بننے کے لیے، ینگ تھے بہت، مصر کو نہیں سنبھال پائے، وجہ یہ تھی کہ وہاں پر معاویہ کی طرف سے بہت زیادہ خلفشار مچایا جا رہا تھا، تقریباً سیریا کی جو آج کل کی سچویشن ہے کہ اندر ہر طرح کے انسرجنٹس بھی ہیں اور ساری چیزیں جو ہو رہی، وہ چیز وہاں شروع ہوئی، نہیں سنبھال پا رہے تھے۔ جناب محمد ابن ابی بکر نے خط لکھا مولا کو کہ یہ مشکلات ہیں میرے سامنے۔ امام نے اس وقت جب کہ وہ کوفے پہنچ چکے تھے اس وقت کہا کہ اس وقت اگر کوئی سنبھال سکتا ہے مصر کو تو 2 لوگ ہیں، ایک یہی قیس کے جس کو میں نے بلا لیا، اور ایک مالک اشتر۔ تو مالک اشتر کہیں جا چکے تھے، بھیج چکے تھے، مولا راستے میں تھے، مالک اشتر کو وہاں سے بلوایا خط لکھ کے، مالک لوٹ آؤ، اور بھیجا مصر کہ تم جاؤ وہاں کے گورنر بنو۔ 2 بہت قیمتی صحابی تھے مولا کے، دیکھیے ان کا کیا حال کیا گیا۔ جناب مالک اشتر چلے گورنر بننے کے لیے مصر کے، پتہ چل گیا وہاں پر شام میں معاویہ کو کہ یہ بھیجے گئے، چلے ادھر، راستے میں معاویہ نے سب سیٹ کیا، لمبا راستہ ہوتا تھا، مدینہ کہاں، مصر کہاں، اور وہ تو کوفے سے روانہ ہوئے، فوراً آدمی پہنچایا، راستے میں ایک آدمی سیٹ کیا کہ یہاں یہ منزل تو ضرور کریں گے، راستے میں ٹھہر ٹھہر کے چلتے تھے، ایک منزل پر اپنا آدمی، اور اس سے کہا کہ اگر تم نے میرا یہ کام کر دیا تو میں تمہاری جتنی خراج ہے وہ سب معاف کر دوں گا، لگان معاف کر دوں گا، اور تمہیں انعام وغیرہ بھی دوں گا، مالک کو تم زہر دے دو۔ راستے میں مالک رکنا پڑتا تھا، رات میں نہیں سفر کر سکتے تھے، کچھ عرصہ رکنا پڑتا تھا، وہاں رکے آ کر کے اس نے یہ دکھاوا کیا کہ میں حضرت علی علیہ السلام کا بہت خاص چاہنے والا ہوں، اور یہ سب بتا کر کے مالک کو لا کے اپنے گھر میں ٹھہرایا، اور پھر شہد کا شربت بنایا اور اس میں زہر ڈال کے مالک کو دے دیا۔ مالک امیر المومنین کے لیے کہا، امیر المومنین نے کہ مالک میرے لیے وہ حیثیت رکھتے تھے جو میں رسول کے لیے رکھتا تھا، اس سے بڑھ کے کیا ہو سکتا ہے، اتنی قیمتی چیز تھے مالک۔ مالک کو شربت دے دیا گیا، مالک نے شربت پیا، مالک شہید ہو گئے۔ اس موقع پر حضرت علی کو جب خبر ملی تو روئے تھے۔ ایک بہت قیمتی انسان جو بے انتہا بھروسے کا تھا، بے انتہا شجاع تھا، اس کو مار دیا گیا، اس کو قتل کر دیا گیا۔ اس کے بعد اب بھی محمد ابن ابی بکر ہیں وہاں،
मोहम्मद इब्न अबी बकर को लश्कर भेजा मुआविया ने अम्र आस के सरकर्दगी में, और वहाँ जाने के बाद बहुत बड़ा लश्कर कि तुम मोहम्मद इब्न अबी बकर को कत्ल कर दो। बाकायदा लड़े और मोहम्मद इब्न अबी बकर भी हज़रत अबू बकर के बेटे मार दिए गए। न सिर्फ मारा बल्कि वही जो वहशी वो होता है उनसुर वो भी दिखाई दिया। फिर मोहम्मद इब्न अबी बकर गरचे खलीफे अव्वल के बेटे थे, हज़रत अली के मुँह बोले बेटे थे, बहुत ही एहतराम रखते थे मुसलमानों के दरमियान, लेकिन एक गधे की खाल में इनकी लाश को रख के जला भी दिया। मोहम्मद इब्न अबी बकर की लाश जला दी गई। और अब ये खबर सोचिए मौला को मिली। दो अहम मोहरे थे, दो कीमती उनके ये कह लें कि गवर्नर थे कि जो ख़त्म कर दिए गए। इस खबर के बाद हज़रत आयशा को भी ये बात बहुत बुरी लगी थी, और लिखा है रवायात में कि चूंकि उनकी लाश को जला दिया गया था, फिर हज़रत आयशा ने जला मतलब कबाब शक्ल का गोश्त कभी नहीं खाया, क्योंकि उनको हमेशा भाई याद आता था। इतना बहरहाल उनके साथ किया गया। मौला के बहरहाल ये गवर्नर्स थे कि जिनका मैं नाम ले रहा था। आगे चलते हैं। बसरे में उस्मान बिन हुनैफ को गवर्नर बनाया था, जिनका मैंने कल किस्सा आपको बताया कि उस्मान को आकर के बसरे में उस लश्कर ने के जो बाद में जंग जमल जिसने लड़ी, उसने कत्ल करने की कोशिश की, कत्ल नहीं कर पाए तो दाढ़ी के बाल सर के बाल नोच लिए और वहाँ से भगा दिया। उसके बाद मौला ने अब्दुल्ला इब्न अब्बास को भेजा वहाँ का गवर्नर बना के, जो कि हिब्रुल उम्मा और साथ ही साथ मुफस्सिर कुरान कहे जाते हैं। मदाइन में जनाब सलमान फ़ारसी को गवर्नर बनाया। हमदान में जरीर इब्न अब्दुल्लाह बिजली को बनाया। मक्के में क़ुसम इब्न अब्बास के एक भाई और उनका नाम था, ये अब्दुल्ला इब्न अब्बास के भाई, उनका नाम था क़ुसम को बनाया। बहरैन में जनाब सईद को बनाया। कूफे में अम्मार इब्न शहाब को बनाया। और फिर उसके बाद कूफे का गवर्नर भी एक दास्तान है पूरी, अबू मूसा अशरी बने, कि जो कि बकौल मौला के इस उम्मत की का सबसे बेवकूफ़ इंसान है। बाज़ मोमिन होते हैं मगर बेवकूफ़ होते हैं। यमन में उबैदुल्ला इब्न अब्बास को, यानी अब्दुल्ला इब्न अब्बास, उबैदुल्ला इब्न अब्बास, क़ुसम इब्न अब्बास, तीनों भाइयों को इमाम ने कहीं ना कहीं का गवर्नर बनाया। ये सब चचाजाद भाई थे, मगर ये सब के सब अच्छे लोग थे, मुत्तकी थे, कम अज़ कम मौला की ज़िंदगी तक। बाद में उबैदुल्ला इब्न अब्बास ने इमाम हसन अलैहिस्सलाम के साथ धोखा किया। यही तो मैं कहता हूँ, पहले भी शायद आपके सामने वो मजलिस पड़ी थी, हमारे फेथ का कोई भरोसा नहीं जो हम ये सोच के बैठें कि हम हमेशा इसी जगह पर रहेंगे जहाँ हैं। आपकी खिदमत में अर्ज़ किया था कि वो शिम्र भी जो है ना, ये सिफ़ीन की जंग में अमीर अल-मोमिनीन के लश्कर में होकर लड़ा था, हम रकाब होकर लड़ा था, लेकिन बाद में अमीर अल-मोमिनीन के लड़के बेटे का कातिल बना। इसी तरह से ये लोग कि जो बाद में बहके, उबैदुल्ला इब्न अब्बास, एक किस्सा जो कह रहा हूँ, इमाम हसन अलैहिस्सलाम के ज़माने में धोखा दिया, वो यही था। इमाम हसन अलैहिस्सलाम का दौर आया हज़रत अली की शहादत के फ़ौरन बाद, और अब वो लश्कर कशी उधर मुआविया की तरफ से चल रही थी। आखिर में इमाम हसन को लड़ना ही था। लश्कर तैयार किया, भेजा किसकी सरकर्दगी में? इन्हीं उबैदुल्ला इब्न अब्बास की सरकर्दगी में, कि तुम पहुँचो, इमाम कहीं और, वो लश्कर कहीं और। इमाम को भी एक लश्कर, एक टुकड़ी लेके आनी थी। कमांडर को पहले भेजा, 4000 का लश्कर दिया, तुम पहुँचो फ़लाँ जगह पर। शाम के करीब जाना था लड़ने, बहुत नॉर्थ जाना था। हम भी आ रहे हैं और फ़लाँ जगह पर बढ़ना नहीं आगे, मेरा इंतज़ार करना। 4000 का लश्कर लेके गए। उधर से वो फ़ौजें आ रही हैं, अभी पहुँची नहीं है वहाँ पर, ये पहुँच चुके हैं, इमाम हसन का इंतज़ार कर रहे हैं। मुआविया को ये ख़बर पता चल गई। उनका कि बहुत बेहतरीन मौका है, तो जब तक हसन आएंगे तब तक तो यहाँ काम हम अपना कर लेंगे। फ़ौरन अपना नुमाइंदा, अपना कासिद भेज करके उबैदुल्ला को कहा कि हम क्या ज़रूरत है जंग करने की, आओ मुज़ाकरात कर लें। और मुज़ाकरात के दौरान, बातचीत के दौरान ऐसा ज़बरदस्त ऑफ़र दिया, लाखों वाला, करोड़ों वाला, कि उबैदुल्ला इब्न अब्बास मुआविया की तरफ चले गए। न सिर्फ खुद गए, 4000 का लश्कर भी ले गए। और जब इमाम हसन उस जगह पे पहुंचे जहां पर लश्कर को इंतज़ार करना था, वहां कोई था ही नहीं।
मालूम यह हुआ कि पूरा लश्कर जो है वो तो अब उधर से लड़ने जा रहा है। आपको मालूम है ये सारी चीज़ें इन्होंने मजबूर किया है कि इमाम हसन ने सुलह की है। इमाम हसन अलैहिस्सलाम लड़ने आए थे, सुलह नहीं करने आए थे। मजबूर हो करके अब यहाँ से इमाम हसन अलैहिस्सलाम जो लौटे हैं तो तीर मार दिया गया। हालत नमाज में तीर मारा जाता है। तो इमाम हसन अलैहिस्सलाम मजबूर हुए थे कि वो सुलह करें। ये बहरहाल मौला के गवर्नर थे, लेकिन ये बता दें उस वक्त तक उबैदुल्लाह इब्न अब्बास नेक इंसान थे। बाद में बहक जाए कोई तो कुछ भी करे, इसका क्या इलाज। एक और चीज़ जो मैंने कल नहीं पेश की वक्त की कमी की वजह से, मिलिट्री में मैंने आपसे बताया था कि लोगों की नीयत बदल चुकी थी। इससे पहले क्या होता था, लोग लड़ते थे इस्लाम की बरतरी के लिए, इस्लाम फैले, बेखातिर खुदा लड़ते थे, ईमान के बल पे लड़ते थे रसूल के ज़माने में। अब धीरे धीरे क्या था, माल गनीमत लेने के लिए। तो अब इस फिक्र को मिटाना है मौला को, मिलिट्री को ठीक करना है कि नीयत ठीक हो जाए। क्या क्या किया मौला ने, बहुत सारे काम किए। एक काम तो यह कि आप नहजुल बलागा फिर पढ़ें। मौला ने आदाब जंग सिखाए। कई खुतबे मैंने आप देखें और ख़त ऐसे हैं कि जिसमें मौला ने बताया कि जंग कैसे लड़ी जाती, तलवार कैसे पकड़ो, दांत पे दांत रख लो, आखिरी सफ पर दुश्मन की निगाह होनी चाहिए, वगैरह वगैरह। इस तरह के आदाब के कैसे तुम्हें जंग लड़नी है। और अपने बेटों को भी बताते थे, लश्कर वालों को भी बताते थे। मोराल ऊंचा किया लश्कर का, फौज का, अल्लाह की बात की, खुदा की खातिर। इस तरह के बार बार खुतबे दिए। एक काम यह किया। दूसरा काम यह किया कि जंग में अब तक कोई नुमाया रोल किसी खलीफा का बेटा नहीं निभा रहा था, अपने सब बेटे उतार दिए थे। इमाम हसन भी मौजूद थे जंग जमल में, सिफ़ीन में, नहरवान में। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम भी मौजूद थे। मोहम्मद हनफिया भी मौजूद थे। मोहम्मद हनफिया को तो बार बार भेजते भी थे, जाओ हमला करो, और जाते थे, वो हमला करके लौट के आते थे। और एक आध बार तो ऐसा हुआ कि मोहम्मद हनफिया हमला नहीं कर पाए, 2 बार भेजा, 3 बार भेजा, नहीं कर पाए हमला। इतनी तीर की बारिश थी कि नहीं कर पाए। हाथ से अलम लिया, इमाम हसन के हाथ में दिया, तुम जाओ हसन, तुम हमला करो। इमाम हसन हमला करते करते फौज की आखिरी सफ तक गए, लौट के आए, लहू लुहान थे। कहा बाबा आपका हुक्म, देखिए मैंने हमला किया। शाबाश कहा मौला ने। तो अपने बेटों को उतारा मैदान में। यह बहुत बड़ा काम। और क्या किया मिलिट्री को ठीक करने के लिए, एक बहुत बड़ी चीज़ जो आप देखेंगे इस दौर में, एक अरसे के बाद जंग चलती हुई मौला रोक देते हैं नमाज के लिए। करबला में और यहाँ की इस सिफ़ीन की जंग में 2 बड़े फ़र्क आपको नज़र आएंगे। क्या फ़र्क है? करबला में सहाबी ने कहा था, अबू सुमामा सैदावी ने इमाम हुसैन से कहा था कि मौला वक्त नमाज है, और इमाम ने जंग रोकनी चाहिए। उन्होंने तीर वो मारते रहे दुश्मन, लेकिन इमाम का लश्कर रुक गया और नमाज पढ़ी। लेकिन सिफ़ीन में मौलाए मुत्तक़ियान ने कहा कि वक्त नमाज है, जंग रोको, हमें नमाज पढ़नी है। फिर किसी ने पूछा कि ये तो जंग का मैदान है, यानी ये सवाल क्या बता रहा है? 25 साल में लोग भूल चुके कि रसूल जंग रोकते थे नमाज के लिए। मौला ने फिर से वो चीज़ याद दिलाई कि नहीं, इसी नमाज की खातिर, इसी नमाज को बचाने के लिए तो जंग हो रही है, रोकनी पड़ेगी। नमाज पढ़ी, कुरान की आयत पर अमल किया। कुरान की आयत है साफ साफ, बड़ी अच्छी आयत है, वो सलात ज़ातुर रिक़ा कही जाती है कि किस तरह से लोग नमाज पढ़ें जंग के मैदान में। और फिर तफसील हो जाएगी बहरहाल कैसे कैसे कि इमाम पढ़ाता रहेगा और लश्कर की आधी टुकड़ी लड़ेगी, आधी खड़े होकर नमाज पढ़ेगी। उसी दौरान इमाम की नमाज चलती रहेगी, वो आधी लौट आएगी टुकड़ी और आधी ये जा कर के लड़ने लगेगी। बहुत अच्छा तरीक़ा पूरा कुरान मजीद की आयत है। यह चीज़ मौला ने ज़िंदा की मैदान जंग में। एक और चीज़, ये वैल्यूज़ हैं, इस्लामिक वैल्यूज़ हैं। दुश्मन के साथ अच्छे से पेश आओ। पानी नहीं बंद किया। आपको मालूम है सिफ़ीन में भी पानी बंद हुआ था। जब मौला लड़ रहे थे तब भी मुआविया ने आकर के फुरात का पानी बंद कर दिया था, और उसके बाद पहरे बिठा दिए। मौला का लश्कर 3-4 दिन तक तड़पता रहा, और बार बार लोग कहते रहे हज़रत अली अलैहिस्सलाम से कि हमें इजाज़त दीजिए, हम वापस ले लें इस नहर को, इस दरिया को। मौला मना करते रहे। यहाँ तक कि लिखा है कि एक रात मौला एक
مجاہد کے خیمے کے پاس سے گزر رہے تھے، اپنے ہی لشکر کا آدمی، اور وہ شعر پڑھ رہا تھا، اور شعر اس کا یہی تھا کہ شعر خدا کے ساتھ رہتے ہوئے لوگ پانی کے لیے تڑپ رہے ہیں، اللہ سے یہ کہہ رہا تھا۔ جب یہ سنا مولا نے تو اجازت دی کہ ہاں اب تم جا کر کے پانی لے سکتے ہو۔ فوج تو اسی کے انتظار میں تھی، سب پیاسے تھے، ٹکڑی جمع ہوئی اور انہوں نے حملہ کیا، حملہ کر کے پانی بھی لیا، اور اب اتنی دور تک معاویہ کے لشکر کو کھدیڑ دیا کہ اب ان کا قبضہ ہو گیا فرات پہ۔ آ کر کے لوگوں کو بتایا، آ کے مولا کو بتایا کہ اب تو ہمارا قبضہ ہے فرات پر، اب دیکھیں معاویہ کیسے جیتتا ہے۔ مولا نے کہا فوراً قبضے ہٹاؤ وہاں سے۔ کہ کیوں؟ کہا نہیں، ہم پانی نہیں بند کر سکتے دشمن کے لیے بھی۔ یہ ویلیوز، یہ کیا سکھایا جا رہا ہے؟ یہ فوج کو بتایا جا رہا ہے کہ لڑنا کیسے، اسلامی مجاہد کو، فوجی کو۔ تو پھر سے ملٹری کو ٹھیک کرنے کا کام مولا نے، اس کی ذہنیت، اس کی مینٹیلٹی، اس کی ٹیکٹکس، سب چیز سکھا دی۔ یہ ایک بہت بڑا کام کیا اور اس میں کامیاب ہوئے واقعی۔ ایک اور چیز جو مولا نے، وہ بھی میں آپ کے سامنے مشکل نہیں پیش کر پایا تھا، تو اس کا حل کیا پیش کرتا۔ کوفہ مولا کے خلافت کے زمانے تک شیعوں کا مرکز مانا جانے لگا تھا، لیکن افسوس کی بات ہے، یہ ہمارے لیے بھی ڈوب مرنے کا مقام ہے، اور آج تک یہ ہو رہا ہے۔ کوفے میں سب سے زیادہ اختلاف تھا لوگوں کے درمیان، یہاں تک کہ کوفے کے لوگ، زیادہ تر اس میں سے مولا کے ماننے والے، کوفے کے لوگ 7 حصوں میں بٹ گئے تھے، 7 فرقے تھے مسلمانوں کے، اور ان 7 فرقوں کی بنا پر کوفے کا دوسرا نام اسبع پڑ گیا تھا، یعنی 7 یا 7 یہ نام پڑ گیا اس کا۔ 7 فرقوں میں بٹے ہوئے شہر میں مولا اس کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں۔ یہ سب مسلمان ہیں، کوفہ بسایا ہی مسلمانوں نے، پہلے کوفہ نہیں تھا، شہر ہی نہیں تھا، یہ بسایا ہی مسلمانوں نے۔ یہ بھی بسا کس زمانے میں؟ حضرت عمر کے زمانے میں، یہی سعد ابن ابی وقاص نے بسایا۔ تو اب اس کوفے کے اندر جا رہے ہیں مولا، چاہ رہے ہیں اس کو ٹھیک کرنا، کیا کر سکتے ہیں؟ بہت شاید نپا تلا کہیں، یا امام کا تو ہر چیز نپی تلی ہوتی۔ مدینہ چھوڑ کر کے کوفے کو کیپٹل بنایا ہی شاید اس لیے کہ کوفے میں میں رہوں گا تو سارے اختلافات ختم ہو جائیں گے، اور کیا مولا نے ایسا کہ وہ اختلافات تو سب ختم کر دیے۔ مدینہ کہاں اور کوفہ کہاں؟ حالانکہ اگر آپ تاریخ پڑھیں اور اگر آپ یہ مان لیں کہ مولا اس طرح کی مصلحت نہیں رکھتے تھے، تو تاریخ پڑھنے والا یہ کہے گا کہ مجبوراً کوفہ ان کا ایک دارالخلافہ بن گیا، پائے تخت بن گیا، کیپٹل بن گیا۔ کیونکہ وہی کل جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا تھا کہ جس وقت چلے ان لوگوں سے طلحہ، زبیر اور حضرت عائشہ سے جنگ کرنے کے لیے، اور بصرے آئے، اور بصرے کے پاس جمل میں جنگ ہوئی۔ جنگ جمل کے بعد جب جنگ جمل ختم ہو گئی تو اب مولا کو واپس مدینے لوٹ جانا چاہیے تھا، لیکن مولا مدینے نہیں گئے، بصرے سے قریب شہر کوفے چلے گئے، اور پھر اب آخر زندگی تک کوفے میں ہی رہے، پھر مدینے گئے نہیں مولا۔ اس طرح سے اپنے آپ کیپٹل شفٹ ہو گئی، کہاں؟ کوفے میں۔ لیکن کوفے کے اختلافات کو مٹانے کا بھی یہی ایک طریقہ تھا کہ خود مولا یہاں موجود ہوں تاکہ اختلافات مٹ جائیں۔ اس مشکل کو بھی مولا نے اس طرح سے حل کیا۔ آگے چلتے ہیں۔ یہ جو اقتصادی بحران تھا، یہ جو نوچ کھسوٹ مچی تھی، لوگ بیت المال کو اپنا ذاتی مال سمجھ رہے تھے، دنیا سمیٹنے میں اور بٹورنے میں لگے ہوئے تھے، اس کو کیسے ٹھیک کر سکتے تھے؟ اس کو ایسے ٹھیک کر سکتے تھے کہ امام نے خود اپنی زندگی سادہ کر دی۔ ہونی بھی چاہیے، اسلامی حاکم کی زندگی سادہ ہی ہونی چاہیے، مولا کا ہی قول ہے، روایت ہے، حدیث ہے، سادہ ہونی چاہیے۔ لیکن کیا بہترین، وہ جو میں نے آپ کے سامنے کہا تھا، خط لکھا ہے مولا نے اپنے ایک گورنر جن کا نام عثمان بن حنیف تھا، جنہوں نے کچھ امیر لوگوں کے دسترخوان پہ جا کے کھانا کھا لیا تھا، اس میں 2-4 جملے بڑے زبردست ہیں، مجھے اتنے اچھے لگتے ہیں، میں جھومنے لگتا ہوں جب پڑھتا ہوں۔ اقنع من نفسی بان یقال ھذا امیر المؤمنین، کیا میں اس بات سے صرف خوش ہو جاؤں، اپنے لیے کہہ رہے مولا، کیا میں اس بات سے صرف خوش ہو جاؤں کہ مجھے لوگ امیر المومنین پکاریں؟ نہ، ولم اشارکہم فی مکارہ الدہر
اور میں زندگی کی مشکلات میں، سختیوں میں لوگوں کے ساتھ نہ رہوں؟ یعنی میں تو اپنا پیلس بنا لوں اور لوگ سر چھپانے کی جگہ تلاشتے پھریں، ان کے پاس گھر بھی نہ ہو؟ نہیں۔ اور اس کے بعد عثمان بن حنیف سے ایک جملہ پھر اسی خط میں لکھا، فرماتے ہیں الا وان امامکم قد اکتفا من دنیاہ بتمرہ ومن طعمہ بقرصہ۔ میں رونے بھی لگتا ہوں جب یہ جملہ پڑھتا ہوں۔ فرماتے ہیں کہ دیکھو عثمان بن حنیف، آگاہ ہو جاؤ، الا کا مطلب آگاہ ہو جاؤ، آگاہ ہو جاؤ کہ تمہارا امام، یعنی اپنے کو کہہ رہے ہیں، تمہارا امام، اس نے اس دنیا سے صرف کپڑے کے 2 ٹکڑے لیے ہیں، 2 ٹکڑے، ایک کرتا ہے اس کے پاس اور ایک شلوار ہے یا پائجامہ جو بھی کہیں آپ، ایک اوپر کے حصے کو چھپانے کے لیے، ایک نیچے کے، بس یہی ہے تمہارے خلیفہ، تمہارے امام کے پاس۔ اور پھر کہہ رہے ہیں وَمِن طُعْمِهِ بِقُرْصَيْ، اور کھانے کے نام پر بھی بس 2 ٹکڑے روٹی کے ہوتے ہیں، اور وہ بھی روٹیاں کیسی ہوتی تھیں آپ جانتے ہیں۔ وَمَا خُلِقْتُ لِيَشْغَلْنِي أَكْلُ الطَّيِّبَاتِ، دیکھو میں اس لیے نہیں پیدا ہوا ہوں کہ میں اچھی اچھی چیزیں کھاؤں، میری خلقت، میرا پرپس تھوڑے نہ یہ ہے، میں اس لیے نہیں کریٹ کیا گیا ہوں کہ میں اچھے کھانے کھاؤں۔ اور پھر اس کے بعد مثال بھی دی ہے کہ میں اس گوسفند کی طرح نہیں ہوں، اس بکری یا بھیڑ کی طرح نہیں ہوں کہ جو بس کھاتی ہے تو کھاتی ہی رہتی ہے، ہمھا علفھا، جس کا سارا مقصد زندگی اس کا کیا ہوتا ہے؟ وہ گھاس ہوتی، کھانا ہوتا ہے۔ میں وہ نہیں ہوں، سادہ زندگی مولا نے شروع کی جینا۔ بلکہ اس سلسلے میں مولا کے کئی قول بھی ہیں۔ ایک قول یہ ہے ان اللہ فرض علی ائمۃ العدل ان یقدروا انفسهم بضعفۃ الناس، روایت ہے جو میں ابھی کہہ رہا تھا آپ سے، اللہ نے واجب کیا ہے عادل اماموں پر، عادل حاکموں پر، کہ وہ اپنی زندگی کو اس طرح سے گزاریں جیسے ان کی رعایا میں سب سے کمزور انسان کی زندگی ہوتی ہے، سب سے غریب انسان کی۔ علی پر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکا کہ آپ کی زندگی علی ہم سے بہتر ہے، اتنے فاقے کیے خلیفہ ہوتے ہوئے، اتنے روزے رکھے اور ایسے کھانے کھائے کہ سائل بھیک مانگنے والا کہتا تھا کہ یہ کھانا ہم نہیں کھا سکتے، بڑھا دیتے تھے، مانگنے والا کوئی آیا اور یہ بھی نہیں جانتا کہ یہ خلیفہ ہے، میں بھوکا ہوں، اپنی ہی روٹی آگے، اس نے لی اور لینے کے بعد اس روٹی کو توڑنے کی کوشش کی تو توڑ نہیں سکا، کہا یہ تو مجھ سے ٹوٹتی بھی نہیں، میں کھاؤں گا کیسے، دے دی واپس۔ یعنی یہ غریب انسان ہے، روٹی مانگ رہا ہے، بھوکا ہے، یہ بھی یہ نہیں کہہ سکتا ہے کہ علی تم خلیفہ ہو، تمہاری تو روٹیاں بہترین ہیں، تمہارا تو دسترخوان سجتا ہے بہت، ایسا کچھ نہیں ہے۔ بلکہ عبداللہ ابن ابی رافع کا قول ہے، مولا کے اسسٹنٹ تھے، منشی تھے، عبداللہ ابن ابی رافع کہتے ہیں کہ ایک روز میں مولا سے ملنے گیا اور ابھی بات چیت کرتے کرتے کھانے کا وقت آیا تو میں نے دیکھا کہ مولا نے آواز دی اور گھر کی کنیز آئی، اس سے کہا کہ میرے لیے میرا کھانا لے آؤ۔ کھانا لے آئی وہ، میں نے کھانا دیکھا تو کیا تھا، ایک پوٹلی تھی اور پوٹلی کے اوپر ایک تاگا بندھا تھا اور تاگے کے اوپر ایک سیل لگی تھی۔ یہ سمجھ میں نہیں آیا کہ سیل کیوں لگی، مجھ سے انہوں نے کہا کہ تم بھی کھاؤ عبداللہ، میں نے کہا نہیں مولا آپ نوش فرمائیے، بہت اصرار کیا، میں نہیں راضی ہوا۔ اب میں نے دیکھا تو اس سیل کو انہوں نے توڑا اور اس کے بعد اس کے اندر سے جو کا ستو نکال کے کھایا۔ ستو تو آپ سمجھتے ہیں نا، پاؤڈرڈ جو، بارلی، کھاتے ہوئے میں نے دیکھا صرف جو ہے، اتنا سوکھا ہے کہ میں تو کھا بھی نہیں پاتا۔ تھوڑی دیر میں جب کنیز آئی تو میں نے کہا تجھے اتنا نہیں خیال ہے کہ یہ مولا ہے، یہ ہمارے آقا ہے، ارے اس میں تھوڑا سا صحیح گندم کا بھی آٹا ملا دیتی تاکہ ذرا یہ سافٹ ہو جاتا۔ کہا تم نے یہ نہیں دیکھا عبداللہ کہ اس کے اوپر ایک سیل لگی تھی؟ کہا ہاں۔ کہا معلوم ہے یہ سیل اس لیے لگائی ہے، انہوں نے ہی لگائی ہے، اور اپنا کھانا خود سے بند کر دیا کہ ہم اس میں کچھ ڈال نہ پائیں، اور پھر تم انہی سے کیوں نہیں پوچھتے؟
جب پوچھا تو مولا نے فرمایا کہ ہاں مجھے ڈر ہے کہ حسن اس میں تھوڑا اچھا آٹا نہ ملا دے، گندم کا ستو نہ ملا دے، مجھے ڈر ہے اس بات کا، اس لیے میں سادے سے سادہ کھانا چاہتا ہوں۔ یہ علی نے اپنی زندگی پیش کی لوگوں کے لیے، ہر حاکم کے لیے، واقع ہر حاکم کے لیے مثال ہے۔ دنیا رہتی دنیا تک اب کوئی ایسا حاکم نہیں بن پائے گا شاید۔ آگے چلتے ہیں، دیکھیے کیا کیا مولا نے ہمیں سکھایا ہے، ہم واقعاً اسے کب سیکھیں گے اور کب عملی کریں گے۔ ایک نہج البلاغہ میں غالباً یہ چیز نہیں، میں نے بہار سے نوٹ کی تھی، مولا نے خط لکھنا ڈرافٹنگ بھی سکھائی، لیکن ڈرافٹنگ کے پیچھے کیا تھا کہ اسراف نہ ہونے پائے، چیز ویسٹیج نہ ہو کسی بھی چیز کا۔ سکھاتے ہیں ڈرافٹنگ کا طریقہ، اور اس کے بعد دیکھیے کتنا اچھا میں ٹرانسلیٹ کرتا ہوں، آپ کی سمجھ میں آئے گا کہ مولا کیا چاہ رہے ہیں، آخری جملہ ہی وہی ہے۔ فرما رہے ادقوا اقلامکم، دیکھیے سادہ زندگی، بیت المال پر زیادہ وزن نہ پڑے، ریونیو زیادہ برباد نہ ہو کسی چیز میں۔ فرما رہے ادقوا اقلامکم، اپنے قلم کو شارپ کر لو۔ اس زمانے میں معلوم ہے آپ کو یہ بال پینس تو نہیں ہوتے تھے، وہ جس نے دیکھا ہوگا آپ لوگوں میں بھی، وہ لکڑی کے سیٹھا کہا جاتا تھا ہمارے ہاں، اس کے قلم ہوتے تھے، اس سے وہ لکھا جاتا تھا۔ فرما رہے ادقوا اقلامکم، بہت شارپ بناؤ اپنے قلم کو۔ شارپ ہوگا تو کیا ہوگا، کم جگہ لے گا پیپر پر، موٹا ہوگا زیادہ جگہ لے گا۔ ادقوا اقلامکم وقاربوا بین سطورکم، اور اپنی جو لائنز لکھو نا وہ قریب قریب لکھو، دور دور نہ لکھو، قریب ہونی چاہیے لائنز۔ واحذفوا فضولکم، اور جتنی بیکار کی باتیں، فضول باتیں، اس کو اومٹ کر دو، ڈیلیٹ کر دو، صرف کام کی۔ واقصدوا قصد المعنی، صرف کام کی بات لکھو۔ یہ آج کی ڈرافٹنگ کا بھی اصول ہے، صرف کام کی بات بولو، ادھر ادھر کی باتیں نہ کرو، ڈائریکٹ بولو جو کچھ کہنا ہے، یہ بھی کرو۔ اس کے بعد وَإِيَّاكُمْ وَالْإِكْثَارَ، خبردار دیکھو کوئی چیز ویسٹ نہ ہونے پائے، بالکل ویسٹ نہ ہو۔ پھر آگے فرما رہے ہیں فَإِنَّ أَمْوَالَ الْمُسْلِمِينَ لَا تَحْتَمِلُ الْإِزْرَارَ، یہ مسلمانوں کا جو مال ہے بیت المال، اس میں اتنی تاب نہیں، اتنی طاقت نہیں کہ یہ ویسٹیج کو برداشت کرے۔ یہ اپنے کس کو لکھا ہے، گورنرز کو لکھا تھا خط، کہ اس طرح سے خط لکھنا کہ پیپر بھی ویسٹ نہ ہونے پائے، انک بھی ویسٹ نہ ہونے پائے۔ ایسا آنے پائی سے عمل کرنے والا کون سا حاکم ہے، بتائیے مجھے۔ آگے چلتے ہیں، میں نے آپ کے سامنے کل یہ بھی بات کی تھی کہ امام نے کوئی تبعیض نہیں کی، کوئی ڈسکریمنیشن نہیں کیا، ایسا نہیں کیا کہ اشراف کو بیت المال سے زیادہ حصہ دیتے، یا مثلا مہاجرین کو زیادہ دیتے، انصار کو کم دیتے، گورے کو زیادہ دیتے، کالے کو کم دیتے، آقا کو زیادہ دیتے، غلام کو زیادہ دیتے، یہ سب کچھ نہیں کیا۔ مگر اس سے پہلے کا زمانہ کیا تھا، اس حد تک ڈسکریمنیشن ہو رہا تھا اس سلسلے میں کہ آپ اگر روایات کو ریفر کریں، تاریخ میں جائیں تو دوسرے خلیفہ حضرت عمر تمام ازواج رسول میں بھی، جو رسول کی کئی بیویاں بھی زندہ تھیں، ان میں بھی حضرت عائشہ کو زیادہ دیتے تھے۔ یعنی عادت ڈال دی گئی تھی ان لوگوں کی، یہ یوز ٹو ہو گئے تھے ڈسکریمنیشن کے۔ مولا نے وہ ساری چیز ختم کی تو ظاہر سی بات ہے لوگ ان کے خلاف ہونے ہی والے تھے۔ اب آپ مجھے بتائیں، جو یہ لوگ کہتے ہیں کہ ناکام رہے، اکثر آپ کو ویسٹرن اسکالرز اور اورینٹلسٹ ہیں، وہ بار بار یہ لکھیں گے کہ علی کو سیاست نہیں آتی تھی۔ ہاں تمہارے مفہوم میں واقعا سیاست نہیں آتی تھی تم اگر، لیکن کیا کیا جائے، 3 جگہ پہ کہا یہ جملہ بھی میں نے جہاں تک پڑھا، 3 جگہ پہ یہ بات کہی کہ تم سمجھتے ہو کہ مجھے سیاست نہیں آتی ہے، تم سمجھتے ہو، کل انشاءاللہ موقع ہوگا تو وہ لا کر کے وہ چیزیں آپ کو ریفر کر دوں گا پوری، لیکن 1-2 جملہ تو مجھے ایسے بھی یاد ہے۔ واللہ ما معاویہ بأدہا منی، خدا کی قسم معاویہ مجھ سے زیادہ سیاست تھوڑے نہ جانتا ہے، تم سمجھتے ہو سیاست کرتا ہے، وہ سیاست جانتا ہے۔ وَلَكِنَّهُ يَغْدِرُ وَيَفْجُرُ، مگر فرق یہ ہے کہ وہ دھوکہ دھڑی کرتا ہے، 420 کرتا ہے، بے ایمانی کرتا ہے، وَيَفْجُرُ، فجور کرتا ہے، گناہ کرتا ہے۔ میں اگر اس معنی میں تم سمجھتے ہو، ایک جگہ پہ کہا ہے کہ اگر یہ چیز جائز ہوتی، یہ مکر، یہ فریب، یہ دھوکہ دھڑی، تو یاد رکھو کہ علی سے زیادہ کوئی تیز نہ ہوتا اگر جائز ہوتی،
मैं भी जानता हूं ये सब, लेकिन मैं कर नहीं सकता। तो जो वेस्टर्न स्कॉलर्स, हाँ पॉलिटिक्स जो आज माना रखती पॉलिटिक्स कि वही धोखाधड़ी, 420, फरेबकारी, उसमें वाकई मौला पीछे थे। लेकिन अगर पॉलिटिक्स वो सेंस के जो आप डिक्शनरी में जाकर रेफर करें, यही मिलेगा आपको कि किसी स्टेट को अच्छे से चलाना, टू गवर्न अ स्टेट इन ए गुड मैनर इज कॉल्ड पॉलिटिक्स। तो आप गवर्नेंस के हिसाब से अली से बेहतर किसी का गवर्नेंस नहीं था। पेनिट्रेशन आप देखिए कहां तक था अली का। इस मुल्क का प्रेसिडेंट इतना पेनिट्रेशन नहीं रखता होगा किसी मुल्क का, दुनिया के छोटा मुल्क ले लीजिए, कतर ले लीजिए जो इतना सा कतरे के बराबर है, इतना पेनिट्रेशन तो नहीं रखता होगा कि मौला अपने एक एक सब्जेक्ट का हाल जानते थे तकरीबन। वो पूरी कहानी है, दास्तान है कि यतीमों को देखा था तड़पते हुए, चीखते हुए गुजर रहे थे। वो माँ से पूछा ये क्यों रो रहे हैं? कहा क्या बताऊं क्यों रो रहे हैं, ये भूखे हैं 3 दिन से। कहा तुम इन्हें क्यों नहीं खाना देती हो? कहा आप जानना चाहते हैं? दिखाया उसने चूल्हा, चूल्हे पर देगची पतीली रखी हुई है और उसके अंदर क्या पत्थर उसने डाल रखे, कुछ खाने को पकाने को नहीं है। बच्चे कब तक उस पत्थर की आस में बहलते, बच्चों से बार बार कह रही कि खाना पक रहा है, खाना पक रहा है। मौला को जब उसने पत्थर दिखाए, ऐसी दिल को चोट लगी। का ठहर जा, पैसा नहीं था, खलीफा हैं, गए काम किया, बाग में जाके काम किया, कुछ पैसा हासिल किया, शाम के वक्त लेकर के वो मजदूरी आए, खाना खरीद के लाए, पकाने की चीज़, आटा लाए, गंदम लाए। अब बच्चों को अपनी गोद में लिया, कहा तू इस गंदम का आटा बना और अपने बच्चों के लिए रोटी पका, मैं इन बच्चों को बहलाता हूं। बच्चों को बहलाया, उस औरत ने रोटी पकाई और अपने बच्चों को खिलाया। जब खिला चुकी तो उस औरत से माफ़ी मांगते हुए गए कि माफ़ करना, मैं खलीफा वक्त हूँ लेकिन तुम तक पहुँच नहीं पाया, तुम्हारी खबर मुझ तक क्यों नहीं हुई, मैं ये सोच रहा था। खबर हो गई अली, आपको कोई उस ज़माने में अखबार नहीं होते थे, खबर निगार नहीं होते थे, लेकिन कहाँ तक सोचते थे और कहाँ तक जाते थे। जब सब कुछ हो गया तो पता चला उस औरत को कि ये तो खलीफा वक्त था। पूरा दिन गुजार दिया उसने यहाँ इन बच्चों के लिए मजदूरी की थी उसने, और फिर कहते हुए कि रोज़े क़यामत शिकवा न करना, मैं तुमसे माफ़ी मांगता हूँ। ऐसा कहाँ मिलेगा कोई हाकिम। आगे चलते हैं। मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ किया था कि मौला ने एक बात ठानी थी कि अगर बैतुल माल के पैसे से किसी ने महर भी अदा किया होगा तो मैं उस महर के रकम को वापस लौटाऊंगा। मौला ने इसे करके दिखाया, इतना पैसा कन्फिस्केट किया है। आपको मालूम है जिस वक्त हज़रत उस्मान मरे हैं, 1000 ग़ुलाम छोड़े थे उन्होंने, 1000 ऊँट थे उनके पास। न मालूम, मुझे जहाँ तक याद आता है 5 या 5.5 मिलियन दिरहम थे, और इसी तरह कुछ मिलियनों की तादाद में दीनार थे, यानी गोल्ड कॉइन्स थे, ज़मीनें थी, बागात थे, न मालूम क्या क्या था। लिखा है तारीख़ में कि सिर्फ उस्मान का ज़ाती सामान छोड़ करके घर में सारा मौला ने वापस लौटाया था बैतुल माल में। और अब जितने इनके उस्मान के रिश्तेदार, क़राबतदार, जिनको खूब नवाजा गया था, इन सब से लिया था। यहाँ तक कि अमर-ए-आस जो मिस्र में बैठा था, उसने मुआविया को ख़त लिखा कि मुआविया घबराओ नहीं, ये बारी तुम्हारी आने वाली है, बहुत जल्द अली तुमसे सब छीन लेंगे, सब कन्फिस्केट होने वाला है, सब छीन लिया जाएगा। यानी लोग डरने लगे थे। घर के अंदर से पैसा ले लिया जाता था क्योंकि ये गलत तुम्हारे पास आया, ये तुम्हारा है नहीं। जाहिर सी बात है जिसके घर से पैसा निकल जाएगा वो मौला का खिलाफ हो जाएगा, इसलिए मौला ने दुश्मन भी बड़े बनाए। लेकिन एक बात, बड़ी डेलिकेट पोजीशन में थे मौला। आप खुद सोचें, आप भी कभी अपने को वहां रख के देखिएगा। लेकिन चालाक थे, हमसे ज़्यादा, आपसे ज़्यादा अक्लमंद थे। अक्लमंद कौन है कि जो आखिरत की परवाह करे या दुनिया की? आखिरत की। ये बात भी मौला ही ने कही है, हमने नहीं कही। अक्लमंद वो है कि जिसने आखिरत के बारे में सोचा, और यही किया मौला ने।
اس دنیا کی پرواہ نہیں کی. لوگ آ کے کہتے تھے, بہت قریبی لوگ, جناب عمار یاسر تو بہت قریب تھے, بہت نیک انسان تھے, خزیمہ تو بہت نیک انسان تھے, کہتے تھے کہ ذرا سا اتنی شدت نہ دکھائیں, ذرا سا تو کم, ذرا سا کم, تھوڑے دن ٹھہر جائیے, ابھی معاویہ کو نہ ہٹائیے, ذرا آپ کی حکومت تھوڑا استحکام آ جائے, مضبوط ہو جائے, معاویہ کو ریموو کر دیجیے. کہا نہیں, ایک لحظہ نہیں برداشت ہے مجھے, تم 1-2 دن کی بات کر رہے ہو, میں ایک دن ایک گھڑی ظلم کو نہیں برداشت کر سکتا ہوں. ہٹانا چاہا, جس کا وہ نتیجہ یہ تھا کہ مولا کی شہادت پہ بات ختم ہوئی. آپ کہیں گے کہ پھر تو علی ہار گئے, نہیں ہارے, علی تو سب سے زیادہ جیت کے گئے اس دنیا سے, جو لینا تھا وہ لے گئے. ہم آپ بیوقوف ہیں, دنیا بیوقوف تھی, وہ کچھ نہیں لے پائی. علی کیا لے گئے؟ فَإِنَّ خَيْرَ زَادِ التَّقْوَى. قرآن کی آیت ہے کہ جو اس دنیا سے ایک چیز لینے لائق ہے بس, اور کچھ نہیں لے جانے لائق ہے, وہ ہے تقوی. علی جب اس دنیا سے گئے تو امام المتقین کا لقب لے گئے, کچھ نہیں لے گئے, لیکن سب لے گئے اس دنیا میں. اور کیا لے جائیں؟ خود ہی فرما رہے ہیں, الدنیا کالجیفا وطالبها کلاب. کیا لیتے اس علی اس دنیا سے؟ فرما رہے ہیں کیا, یہ دنیا تو ایک سڑے گلی لاش کی طرح ہے, اور اس کو جو لیتا ہے اس دنیا کو, وہ کتے کی طرح ہوتا ہے. طالبها کلاب, سارے کے سارے جو اس کو طلب کرنے والے لوگ ہیں وہ کتے ہیں. یہ مولا کے جملے ہیں نہج البلاغہ میں. یہ نہیں لیا انہوں نے, واقعاً دنیا سے کچھ نہیں لے گئے, اس دنیا سے گئے تو تقویٰ لے گئے. واقعاً میں آج بھی سوچ رہا تھا کہ وہ جو روش بتا رہے تھے ان کے ساتھی قریبی لوگ کہ ذرا سا نرم پڑ جائیے, نرم پڑتے نہیں کہ مولا ختم, بس یہی تو بات ہے اس برائی میں, اس دنیا میں, کہ دنیا ایک دن میں نہیں پھنسا. یہ بھی مولا ہی کے جملے ہیں جو میں بول رہا ہوں, کیا کروں. نہج البلاغہ میں ہر چیز فرماتے ہیں کہ یہ دنیا تو اپنے جال میں پھنساتی ہے. تو کیسے پھنساتی کہ 1 منٹ میں پھنسا لیتی ہے. پہلے چارہ ڈالتی ہے, پہلے یہی چیزیں ہوتی, تھوڑی سی مروت کیجئے, تھوڑا سا ڈھیلے پڑیے, تھوڑی سی نرمی دکھائیے. یہ جو الفاظ ہیں نا, یہی گڑبڑ ہے, یہی دنیا کا چارہ ہے. پہلے چارہ ڈالتی ہے, پھر اپنے جال میں پھنسا لیتی. مولا اس سب سے دور رہے. خیر, کنفسکیٹ خوب کیا اور بیت المال میں مال واپس لوٹایا. ایک اور خوبی علی کی, اب تک رسول کے بعد اب پہلی بار 25 سال بعد ایسا ہوا کہ کسی روایت میں لکھا ہے روزانہ, کسی میں لکھا ہے کہ جمعے کے دن سارا مال بیت المال کا بانٹ دیتے تھے, کچھ رکھتے نہیں تھے, اور خود سے بیت المال میں جھاڑو لگاتے تھے, خالی کر دیتے تھے. اتنا خالی ہو جاتا تھا کہ جھاڑو لگ جاتا تھا. 25 سال میں ایسا کبھی نہیں ہوا. بھرا رہتا تھا خزانہ, بھرا رہتا تھا بیت المال. یہ مولا نے کیا کہ جھاڑو لگا دیتے تھے. کسی نے آ کر کے کہا کہ مولا آپ یہ جو بانٹ رہے ہیں تھوڑا سا خیال کریں, جو لوگ بڑے قریبی ہیں, بڑے پرانے صحابی ہیں, شروع میں بالکل ایمان لائے تھے, اب تو ان کے ایمان کو لائے ہوئے بھی کچھ نہیں تو 40 برس ہو گیا, 45 برس ہو گیا, اتنے پرانے ہیں, یہ ہے وہ ہے, اس بنا پہ انہیں زیادہ دیے. ایک جملہ ہے بہت اچھا, لو کان المال لی لسویتو. تم کیا بات کر رہے ہو, اگر یہ میرا مال بھی ہوتا ذاتی تب بھی میں ان میں برابر بانٹتا, جبکہ یہ تو مال خدا ہے. فَإِنَّمَا الْمَالُ وَإِنَّمَا الْمَالُ مَالَ اللَّهِ. جبکہ یہ مال تو مال خدا ہے, میں کیسے اس کو کم زیادہ کروں, کسی کو کم دوں کسی کو زیادہ دوں, یہ نہیں ہو سکتا. ایک اور جملہ مولا کا نہج البلاغہ میں پھر موجود ہے. کسی نے آ کر کے کہا تھا تو اسی کے جواب میں کہا کہ اگر مجھے 7 اقلیم ترجمہ کرتے ہیں, اقلیم میں نے بہت ڈکشنریز ریفر کی ہوئی ہیں, میں کوئی بہت کنونسنگ اس کا ٹرانسلیشن نہیں مجھے ملا. پھر خود ہی سوچتے سوچتے میری سمجھ میں آیا کہ شاید مولا اس طرف اشارہ کر رہے تھے. مجھے 7 اقلیم دے دیے جائیں. کیا کہا تھا کسی نے آ کر کے کہ تھوڑا کسی کو زیادہ دیجئے, تھوڑا کسی کو کم کر دیجئے, کچھ سگا سوتیلا سلوک کر دیجئے. امام نے جواب میں کہا کہ اگر مجھے 7 اقلیم دے دیے جائیں تب بھی میں ایک چونٹی کے منہ میں دبا ہوا بھوسے کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا بھی ظلمن غصبن نہیں لوں گا, میں چھینوں گا نہیں.
किसी का हक नहीं मारूंगा अगर मुझे 7 इकलीम दे दिए जाएं। मैंने बहुत वही कह रहा हूँ, इकलीम का तर्जुमा करने की कोशिश की। मैं यही समझा कि उस वक्त लोग नहीं समझे, शायद मुराद ये थी कि 7 कॉन्टिनेंट्स दे दिए जाएं। अगर मुझे ये सारी दुनिया, ये कॉन्टिनेंट साथ के साथ दे दिए जाएं, तब भी मैं चींटी के मुंह में दबे हुए भूसे के टुकड़े को, भूसा कौन सा, गेहूं के ऊपर जो छिलका होता है उस छिलके को भी पूरा नहीं लेके चलती है, जौ के ऊपर जो छिलका होता है उसको भी पूरा एक बार में नहीं चींटी उठा पाती, आधा छिलका, चौथाई छिलका एक दाने का मौला कह रहे हैं मैं वो भी नहीं छीनूंगा। तुम कैसी बात कर रहे हो? अगर मुझे 7 कॉन्टिनेंट्स दे दिए जाए। ये था कुछ इस सिलसिले में। एक सलवात पढ़ दिया वो जो 2 टुकड़े लिबास होता था, वो जो 2 टुकड़े रोटी थी, वो भी बैतुल माल के पैसे से नहीं खाते थे। मदीने में मौला का एक बाग था, छोड़ के आ गए थे। उस बाग से होने वाली आमदनी को मदीने से मंगवाते थे कूफे तक, और उससे ये 2 टुकड़े रोटी और ये 2 टुकड़े लिबास पहनते थे। आप सोचें कि कितना अदल और कितनी सादा ज़िंदगी थी। मुश्किल इबादत में या दीन में जो मुसीबतें पैदा कर दी गई, कल अगर मौका हुआ, या फिर कल तो नहीं लेकिन परसों देखेंगे मौका हुआ तो मौला का एक पूरा खुतबा है इस सिलसिले में, मैं वो पेश करूँगा कि उन्होंने दीन में आई मुश्किलों को कैसे दूर किया। लेकिन इजमाल ब्रीफली आपकी खिदमत में कि मौला ने अज़ान को ठीक किया, अज़ान के कंटेंट को ठीक किया, अज़ान की फ्रीक्वेंसी को ठीक किया। वो जो जुमे के दिन 2 अज़ानें दी जा रही थी, एक की। हज को ठीक किया, तरावी के ऊपर पाबंदी। अलबत्ता कुछ चीज़ें जब तफसील से पेश करेंगे तो आपको समझ में आएगी, कुछ चीज़ें नहीं बंद हो पाई, और उसकी वजह यह थी कि मौला कैपिटल से दूर थे, जंग में थे। एक जंग सिर्फ जंग सिफ़ीन 1.5 साल चली थी, 4 महीना 9 साल कुल खिलाफत है, 4.5 पौने 5 साल। इसमें से एक अकेली जंग सिफ़ीन 1.5 साल चल गई। उसके अलावा उससे पहले जमल लड़ चुके थे, उसके बाद नहरवान लड़ी, और नहरवान लड़ने के बाद भी एक जंग की तैयारी कर चुके थे कि जब शहादत हुई है। तो अब आप सोचें कि इस आदमी को कोई टाइम तो नहीं मिला है बहुत सारी चीज़ें ठीक करने का, लेकिन जो जो चीज़ें ठीक की वो इंशाअल्लाह आपकी खिदमत में बाद में पेश करेंगे। एक और बड़ी चीज़ जो मौला ने सही की अपने अमल से भी अपने कौल से भी, वो ये कि सीरत शेखैन लफ्ज़ जो आ गया था, आप कभी इस बारे में सोचिएगा, ये नया डेवलपमेंट था। बिल्कुल मौला को खिलाफत ऑफ़र की गई थी इस कंडीशन पर, उसी शूरा में, कि आप सीरत शेखैन पर अमल करेंगे, यानी कुरान पर भी लिया जा रहा था, कुरान पर अमल करेंगे, रसूल की सुन्नत पर अमल करेंगे, और पहले खलीफा और दूसरे खलीफा, इनको शेखैन कहते हैं, इनकी सीरत पर अमल करेंगे, इनकी प्रैक्टिस को अपनाएंगे। मौला ने सिर्फ इसीलिए कहा कि नहीं, वो कुरान और सुन्नत रसूल तो ठीक है, सीरत शेखैन पर मैं एग्री नहीं करता, इसीलिए उनको खिलाफत भी नहीं दी उन लोगों ने। मालूम था कि इस कंडीशन को मानने वाले नहीं अली। लेकिन आप कभी किसी अहले सुन्नत से बात हो रही है, आप पूछ भी सकते हैं ये बात, ये बताओ, मैं यहीं पर भी ख़त्म भी कर दूंगा, ये बताओ कि तुम तो कहते हो, चलो हमने अगर हदीस सकलैन को बदल दिया तुम्हारी निगाह में, सकलैन, हदीस सकलैन में क्या है, इन्नी तारिकुन फ़ीकुम सकलैन किताब अल्लाह इतरती व अहल बैती, इतरती अहल बैती, मैं तुम्हारे बीच 2 गिरा कद्र चीज़ें, 2 वज़नी चीज़ें, 2 बहुत भारी चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ। रसूल कह रहे हैं, एक किताब खुदा है और एक मेरे अहले बैत हैं। ये हम लोगों का ट्रांसलेशन है, ये हम लोगों के यहाँ हदीस है। उन लोगों ने कहा नहीं कि ये अहले बैत नहीं कहा था, अहले बैती इतरती नहीं कहा था, कुछ भी नहीं कहा था। फिर क्या कहा था, दूसरी चीज़ क्या थी? अहले सुन्नत कहते हैं दूसरी चीज़ सुन्नत थी। रसूल ने यूँ हदीस कही थी, इन्नी तारिकुन फ़ीकुम सकलैन किताब अल्लाह व सुन्नती, हम तुम्हारे बीच में 2 भारी चीज़ें, बहुत कीमती चीज़ें छोड़ के जा रहे हैं, एक किताब खुदा यानी कुरान है, एक मेरी सुन्नत है। चलो मान लिया, सुन्नती तक तो ठीक था, मा इन तमस्सक तुम बेहमा, यहाँ से हदीस दोनों के यहाँ बराबर है, मा इन तमस्सक तुम बेहमा। शिया भी मानते हैं, सुन्नी भी मानते हैं कि रसूल ने यह कहा
کہ جب تک تم دونوں سے متمسک رہو گے، جڑے رہو گے، لن تضلوا بعدی، تم ہمارے بعد گمراہ نہیں ہوگے۔ تو یہی تو بات ہے، بس صرف اتنا فرق ہے۔ وہ دوسری چیز کیا تھی؟ مان لیا کہ اہل سنت کی بات صحیح ہے، وہ دوسری چیز سنت رسول تھی۔ تو یہ تو سنت رسول پر سیرت شیخین کا اضافہ کب سے ہو گیا؟ ثقلین تھی، سیرت شیخین نہیں تھی رسول کی حدیث میں بھی۔ مولا نے اس کو بہت صحیح کر دیا۔ جب بھی کوئی آتا تھا اور یہی دعائی دیتا تھا کہ یہ آپ کیا کریں علی کیا کر رہے ہیں، اتنی سختی نہ کیجئے، کہ کیوں نہیں کروں؟ تو جواب میں یہ کہتا تھا کہ آپ سے پہلے والے خلفاء نے تو ایسا نہیں کیا۔ تو جواب میں یہ کہتے تھے یہ بتاؤ سیرت رسول زیادہ عمل کرنے کے لائق ہے یا سیرت خلفاء؟ بس وہاں پہ چپ ہو جاتا تھا وہ انسان۔ اس کو زبانی بھی ٹھیک کیا، یہ دین میں ایک نئی چیز تھی، بدعت تھی، سیرت شیخین کہاں سے آ گئی؟ تو مولا نے زبانی بھی اور عملاً بھی جب بھی کوئی عمل کرتے تھے فوراً یہ بھی استناد دیتے تھے کہ یہ چیز رسول نے بھی کی تھی، یہ چیز رسول نے بھی کی تھی۔ ہر عمل کے پیچھے دلیل دے کے کام کرتے تھے۔ بس میں یہیں پر اپنی آرائز کو ختم کرتا ہوں۔ آئیے مل کر کے دعائے امام زمانہ علیہ السلام پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم کن لولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی هذه الساعة وفی کل ساعة ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ارضک طوعا وتمتعہ فیہا طویلا۔ آپ حضرات سے ایک بار میری ذاتی ریکویسٹ ہے کہ 5 بار اما یجیب تمام مریضان اسلام اور بالخصوص میری والدہ کے لیے پڑھ دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امن یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء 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 امن یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء۔ اللہم صل علی محمد وآل محمد۔ اللہم اشف مرضى المسلمین والمسلمات۔ اللہم اشف مرضى المؤمنین والمؤمنات بحق سید الساجدین زین العابدین وبحق محمد وآلہ الطاہرین۔ اللہم صل علی محمد۔ 1 منٹ آپ کا اور لوں گا، بس معاف کیجیے گا۔ کل چونکہ شب قدر کے ہونے کا امکان زیادہ ہے، کچھ چیزیں میں پہلے سے اس لیے بیان کرنا چاہتا ہوں، پریپریشن بھی تو ہوتی ہے۔ ایک بات یہ سمجھ لیں بس 2 جملے میں کہ ہم نے بہت گناہ کیے ہیں، ہم مجرم ہیں اور ہم میں سے ہر ایک مجرم ہے۔ کل جو ہے آپ اگر کل کے اعمال کو دیکھیں آپ کو احساس ہوگا۔ میں نے ایک کہانی سنی تھی اپنے ایک دوست سے، ان کے باپ جیلر تھے۔ انہوں نے بتایا تھا کہ جس انسان کو پھانسی دی جاتی، جس مجرم کو، اس مجرم کی کچھ پریپریشن ہوتی ہے، اس کو پہلے سے نہیں بتایا جاتا 4 روز پہلے سے کہ تمہیں فلاں دن پھانسی ہوگی۔ جج صاحب نے اس کے سامنے بیان کر دیا ہوتا حکم، لیکن تاریخ نہیں بیان کرتا جج۔ تمام قید خانے زندان کے لوگوں کو معلوم ہوتا ہے کس دن اس کی پھانسی ہے، لیکن اس کو نہیں بتاتے۔ کب بتاتے ہیں؟ جب اس کو رات شروع ہونے والی ہوتی ہے، اس کو بتاتے ہیں کہ تمہیں کل صبح، نارملی یہ لوگ فجر کے آس پاس پھانسی دیتے ہیں، کل صبح تمہیں پھانسی دے دی جائے گی۔ اور اب اس سے کہتے ہیں کہ تم خود سے اس کو، یعنی کہا جاتا ہے کہ تم نہا لو۔ وہ جاتا ہے نہاتا ہے، پورا انہوں نے داستان آنکھوں دیکھی بھی بیان کی تھی۔ نہاتا ہے، پھر اس سے کہا جاتا ہے کہ اب تمہارا جو بھی ریلیجن ہو اس حساب سے اپنے خدا کو یاد کرو۔ پوری رات وہ کانپتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ میں نے دیکھا ہے کہ اس کے منہ سے الفاظ نہیں نکل رہے تھے، وہ کانپ رہا تھا اور وہ دعا مانگ رہا تھا اپنے خدا سے۔ اس پورے سچویشن کو، پورے منظر کو مد نظر رکھتے ہوئے میں آپ سے کہتا ہوں آپ دیکھیں جا کے اعمال کی لسٹ کو، اور اس میں سے ایک چیز یہ ہے کہ غسل تقریباً غروب کے نزدیک، سن سیٹ کے آس پاس، جتنا کلوز ہو سکے سن سیٹ کے تو کیا جائے۔
تو غسل کر کے آئیے گا، سوچ کے آئیے گا کہ ہم بھی گناہ گار ہیں، ہم بھی ہو سکتا ہے کہ آج ہماری بات سن لی جائے، ہیں قیدی ہیں مجرم، ہو سکتا ہے آج سن لی جائے، معاف کر دیے جائیں، اور نہ سنی گئی تو ہمیں بھی نعوذ باللہ استغفر اللہ، حالانکہ اللہ بڑا مہربان ہے، تو جو ہمارا حشر ہونا ہے وہ جانے ہم خود۔ تو اس عنوان سے اپنے کو پریپیئر کیجئے گا۔ 2 دعائیں 3 دعائیں مفاتیح میں دے رکھی ہیں غسل کے وقت کی۔ البتہ یہ غسل وہاں پر نہیں ملے گی آپ کو یہ دعا، بلکہ یہ دعا ملے گی جب زیارت کے لیے آدمی جاتا ہے۔ زیارت امام رضا علیہ السلام کے آداب میں 2 دعائیں ہیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اور ایک دعا مفاتیح کے آخر میں امام حسین علیہ السلام کی زیارت یا کسی بھی امام کی زیارت سے پہلے، زیارت جامعہ سے پہلے غسل کی دعا دی ہوئی ہے۔ میں ان میں سے ایک دعا مجھے زبانی یاد ہے، ایک کو لکھ کے لایا ہوں، آپ کے سامنے پڑھتا ہوں، آپ سمجھیے گا، اس کا ترجمہ سنیے گا، اور اس کے بعد وہ چیز ذہن میں رکھیے گا کہ کیا ہونے والا ہے۔ بسم اللہ و باللہ وفی سبیل اللہ، اللہ کے نام سے اور اللہ کی مدد سے اور اللہ کی راہ میں، وعلی ملت رسول اللہ، اور رسول کی سنت پر عمل کرتے ہوئے میں یہ غسل کرنے جا رہا ہوں۔ اللہم اغسل انی درن الذنوب، پالنے والے میرے بدن پر مجھے نہیں دکھ رہے ہیں، بدن پر اتنے گناہ ہیں، روح پر اتنے گناہ بیٹھ چکے ہیں، میل بیٹھ گئی، سیاہ ہو گئی ہے میری روح، اس کو اس پانی سے دھو دے۔ وَوَسَخَ الْعُیُوبَ، اور جتنے میرے عیب ہیں ان کو اب چھپا دے۔ وَطَہِّرْنِی بِمَاءِ التَّوْبَہ، اور مجھے پاک کر دے توبہ کے پانی سے۔ یہ جو غسل آپ کریں یہ توبہ کی نیت سے، میں غسل توبہ کرتا ہوں، سمبولک ہے یہ غسل، یعنی ہم اپنے کو بدن دھل رہا ہے مگر کوشش یہ کہ یہ روح دھلے، صاف ہو، پاک ہو، اللہ سے کانٹیکٹ بن سکے۔ بِمَاءِ التَّوْبَہ، توبہ کے پانی کے ذریعے میرے اس بدن کو پاک کر دے۔ اور عجیب بات یہ ہے، کہیں کہیں پر آیا ہے، یہ جو ہر قطرہ گر رہا ہے نا میرے بدن سے غسل کے وقت، جس طرح یہ قطرے گر رہے ہیں اس طرح سے میری روح سے گناہوں کو جھاڑ دے، گرا دے۔ وَأَلْبِسْنِي رِدَاءَ الْعِصْمَةِ، اور مجھے پہنا دے ایک ایسی اوڑھنی کہ جو عصمت کی اوڑھنی ہو، پھر اس کے بعد میں پروٹیکشن مجھے مل جائے، پھر میں کوئی گناہ نہ کروں۔ وَأَيِّدْنِي بِلُطْفٍ مِّنْكَ، اور اپنے خاص لطف سے، اپنے کرم سے میری تائید کر، میری مدد کر کہ میں آج تیرے سامنے بول پاؤں، آواز نکلے میری۔ یوفقنی لصالح الاعمال، مجھے ایسا گریس، ایسا لطف دے، ایسی تائید کر، ایسی مدد دے کہ جس کے ذریعے میں اچھے سے اچھا عمل آج رات کر سکوں، اعمال کر سکوں۔ انک ذو الفضل العظیم، تو بہت کچھ دینے والا ہے۔ ایک دعا وہی امام رضا علیہ السلام کی زیارت سے پہلے، اللہم طہرنی و طہر قلبی، پالنے والے مجھے پاک کر دے اور میرے اس قلب کو، میری روح کو پاک کر، میرے اندرون کو، میرے انر جو بینگ ہے اس کو پاک کر دے۔ اور اس کے بعد وَأَجْرِ عَلَى لِسَانِي مِدْحَتَكَ، آج میں تیری دل سے اپنی زبان پر جو مدح جاری کروں، آج جو تیرا نام لوں، آج جو تیری صفات بیان کروں تو میں جھومنے لگوں تیری صفات بیان کرتے وقت۔ آج میں ایسا قصیدہ پڑھوں جو قبول ہو جائے تیری بارگاہ میں۔ یہ جو آپ کل انشاءاللہ جوشن کبیر پڑھیں گے، جوشن کبیر میں 1000 نام ہیں اللہ کے۔ 1000 نام کا مطلب ہر ٹکڑا ایک بند ہے قصیدے کا، جیسے کہ بند ہوتا ہے قصیدے میں 4 مصرے کا، ہر ٹکڑا ایک قصیدے کا بند ہے۔ 100 ٹکڑے کا، 100 بند کا کل انشاءاللہ قصیدہ پڑھنا ہے۔ کس کا؟ اللہ کا قصیدہ پڑھنا، اس کی تعریف کرنی، لیکن اس کی تعریف کے لیے بے انتہا پاک زبان، پاک روح، پاک افکار، پاک عقیدہ، پاک چیز چاہیے۔ پالنے والے ہمیں توفیق عنایت فرما، تجھے تیری رحمت کا واسطہ اور قسم، محمد وآل محمد علیہ السلام کا واسطہ اور قسم، ہمیں توفیق عنایت فرما کہ ہم شب قدر کے تمام فضائل کو درک کر سکیں۔ کل رات ہم پر اپنی برکت نازل فرما، ہمیں اس شب قدر کے لیے آمادہ کر دے، ہمارے افکار کو، ہمارے عقائد کو، ہماری ہر چیز کو، اعضاء و جوارح کو، روح کو آمادہ کر دے کل کے اعمال کے لیے۔ پالنے والے ہم پر اپنی رحمت نازل فرما، ہمارے گناہوں سے درگزر فرما، ہماری توفیقات میں اضافہ فرما،
دنیا میں جہاں جہاں بھی مومنین و مومنات ہیں ان کی جان و مال و عزت و آبرو کی حفاظت فرما، اتباعت عالیات کی حفاظت فرما، امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم کو ان کے سچے اعوان و انصار میں شمار فرما۔